بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل ایس ٹی ایف فیشیل۔ دوستو، میں اپنے چینل ایس ٹی ایف فیشیل میں ایک بار پھر آپ سب لوگوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، پاکستان کرکٹ بورڈ نے کن چار کھلاڑیوں کو افغان کرکٹ لیگ میں کھیلنے سے روک دیا، حیران کن صورتحال سامنے آ گئی۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ دوستو، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ افغانستان پریمیئر لیگ کل سے ہی شروع ہونے والی لیگ ہے، جو کہ افغانستان کرکٹ بورڈ کا یہ دعویٰ ہے کہ اس لیگ کو ہم تھرڈ پوزیشن پہ لائیں گے۔ دوستو، افغان کرکٹ لیگ کے لیے پاکستان کرکٹ بورڈ صرف ریٹائرڈ کرکٹرز کو کھیلنے کی اجازت دینے کے لیے فیصلہ پر ڈٹ گیا ہے۔ پی سی بی کی جانب سے ابھی تک صرف سابق کپتان شاہد افریدی کو این او سی جاری کیا گیا ہے۔ این او سی کے طلبگار کرکٹرز نے بورڈ سے دوبارہ فیصلے پر نظر ثانی کی درخواست کر دی ہے۔ دوستو، 5 اکتوبر سے شارجہ کے سٹیڈیم میں افغان کرکٹ لیگ کا میلہ سج رہا ہے، جس کے لیے کامران اکمل، سہیل تنویر، محمد عرفان، افتخار احمد نے این او سی کے لیے چند روز پہلے اپلائی کیا تھا۔ ذرائع کے مطابق بورڈ نے اپنے جواب میں تمام کرکٹرز کو آگاہ کر دیا ہے کہ پی سی بی کی پالیسی کے تحت صرف ریٹائرڈ کرکٹرز ہی افغان لیگ میں حصہ لے سکتے ہیں، جس پر قومی کرکٹرز نے مایوسی کا اظہار کیا ہے۔ بورڈ کے اس فیصلے سے اب کامران اکمل، محمد عرفان، سہیل تنویر اور افتخار احمد لیگ نہیں کھیل سکیں گے۔ دوسری جانب محمد حفیظ، وہاب ریاض اور فہیم اشرف بھی مختلف ٹیموں میں ہوئے ہیں، منتخب ہوئے تھے، تاہم یہ تینوں قومی ڈیوٹی کی وجہ سے لیگ کے لیے دستیاب نہیں ہوں گے۔ این او سی سے محروم کرکٹرز نے افغان لیگ کی ٹیموں کے مالکان کو ساری صورتحال سے آگاہ کر دیا ہے، جس کے بعد وہ متبادل کھلاڑیوں کی شمولیت کو یقینی بنانے کے لیے کوشاں ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ایک چھوٹی سی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہے تو براہ مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ خدا حافظ۔